उसे देख कर एक लड़का कहता है بات ایک جھلک پانے کے لیے خود خوشی تک آ گئی اور اگلے دن جب وہ لڑکی ادھر سے گزری تو اسے وہ لڑکا نظر نہیں آیا تو اس نے پوچھا کہ وہ لڑکا کہاں ہے پرسوں تھا آج نہیں ہے تو کسی نے بتایا کہ کل رات اس نے خود خوشی کر لی وجہ کیا تھی نہیں پتا تو وہ اس کے قبر پہ جا کے کہتے ہیں اے میرے Yeah.